الحسين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. مزسامین و حضرات، عاشقان مصطفی، غلامان مصطفی، ماوان جے سامو تقریر کرن جے لائن آیا بیٹھو، صرف ہیں صرف تے نالو گنانو ہوندا محمدی لسٹ میں نالو لکھرانو ہوندا بس ماں یہ عرض رکھنا سچے عقیدے سان سچی محبت سان دل وارے برتن سمجھو تھا نا دل وارو برتن سمجھو تھا دل وارے برتن کے سدھو رکھن اسائیں تہاں جو کم آہے ان دل وارے برتن کے بھرن سرکار مدینہ شان شاہ مدینہ جو کم آئے یوں بھی عرض رکھنم سب اواں سب اساں سب اہل محبت اہل ذکر سچے عقیدے وارا ہی عرض رکھنم سچے عقیدے سان سچی محبت سان خالی جھولن کے سدھو رکھن اسائیں تہاں جو کم آہے ان خالی جھولن کے بھرن اسائیں تہاں جے کامل اکمل مرشد جو کم آہے سبحان اللہ ہتے گال ہوندی ا عقیدے جی ہتے گال ہوندی ا عشق جی محبت جی جن جو دل وارو برتن اوندھو ہوندو ان جو کیہ بھر جاندو اساں مولا مولوی نہ ہوں دو نمبر مولا مولوی نہ ہوں ہتے مل جو برتن نہ بھر جاندو چھو جو ان میں عقیدو آہے الحمدللہ ثم الحمدللہ عقیدہ مضبوط سچا آہن تا اہل سنت جماعت یا رسول اللہ چون وارن کامل اکمل مرشد وارن جاہن بے شک اسائیں تمام وڈا خوش قسمت آہیوں اسائیں تمام وڈا خوش قسمت آہیوں جو ہن دجالی دور میں پر فتن دور میں کنجا ہتھ کنجی دامن میں آہن کنجا ہتھ کنجی دامن میں آہن اسائیں تمام جا ہتھ آل رسول اولاد علی اللہ جے کامل اکمل ولی جی دامن میں آہن وہ حسینی گپ جو کلو نہ تھی بس مائی ہوئی عرض رکھنم گپ جو کلو نہ تھی در در تے ونجن جی کا ضرورت نہ ہے اسائیں تمہاں کے ایڑو کامل اکمل مرشد ملے ہوا جو آزمان جی ضرورت ہی نہ ہے سچے عقیدے سا سچی محبت سا سنن اسائیں تمہاں جو کم ہوں دعا اتے پہچن اللہ جی عطا سا اسائیں تمہاں جے کامل اکمل مرشد جو کم ہوں دعا اوان سب سچی محبت وارا ہے اوان سب سچے عقیدے وارا ہے
एडी गर्मी जे बावजूद दिसो दिसो एक वे के दिसो या मोहब्बत आ है यो इश्क तड़प आ है जय हते तवा के के आंदो आ कह आंदो आ तवा जी दिल में ख्याल कह विधो हते अल्लाह जे कामिल अकमल वली जी दरबार ते के पहुंचायो चो अल्लाह हो आवाजें बोलन चो चो अल्लाह हो अल्लाह हो गर्मी के तोड़ियो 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 गर्मी के तोड़ियो तोड़ियो जिक्र अल्लाह सा गर्मी के तोड़ियो खत्म कयो अल्लाह हो आवाज बोलन बोलन आवाज बोलन आवाज बोलन आवाज बोलन आवाज बोलन आवाज बोलन आवाज बोलन अल्लाह अल्लाह हेडो गर्मीया वरी हेडो इश्क जी गर्मी पैदा कयो इश्क जी तड़प पैदा कयो अल्लाह हो मुर्शदन करीमन के चेहरे ते नजर पवंदी आ दिल के राहत सुकून मिलंदो आ ना मिलंदो आ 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 जने मुर्शदन करीमन के चेहरे ते नजर पवंदी आ अज खुद दिल मा जुबान मा केड़ो विर्द जारी थींदो आ केड़ो विर्द विर्द केड़ो केड़ो आवाज़े बोलन बोलन चो अल्लाह हो अल्लाह हो आवाज़े बोलन बोलन आवाज़े बोलन आवाज़े बोलन अल्लाह हो अल्लाह या है अल्लाह जे कामिल अकमल वली जी निशानी या निशानी सरकार फरमाइन था जंजे चेहरे ते नजर पए दिल मा जुबान मा अज खुद ई आवाज जारी थे अल्लाह हो अल्लाह हो वो अल्लाह जो नेक बानो वो अल्लाह जो मकबूल बानो वो अल्लाह जो कामिल अकमल वली आहे जने असाए तवा जा मुर्शिद करीम काथों गुजरदा काथों गुजर सफर थींदो आ पंजा द पहचान पर परायन जी भी नजर पवंदी आ उनन जी दिलन मा ही आवाज निकरदो आ केड़ो केड़ो आवाज है बोलन केड़ो आवाज जने मुर्शिदन करीम जे चेहरे ते नजर पवंदी आ दुनिया वारन जी त केड़ो आवाज दिल मा जुबान मा निकरदो आ छो आवाज है बोलन छो अल्लाह हो पर वडा त वडान ए दुनिया वारो वडा त वडान पर नढन जी दिलन मा जुबान मा भी यो आवाज जारी थीदो आ केड़ो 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 आवाज बोलो चो अल्लाह हो आवाज बोलो हथन के लहरायो अल्लाह हो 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 जिक्र करे चो अल्लाह हो इश्क
عشق سان محبت سان چو اللہ سب تعریفوں اللہ تعالیٰ جلایا ہے جکو خالق و مالک ہے اللہ ہی معبود ہے اللہ ہی مقصود ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ تعالیٰ جی قدرت بے مثل بے مثال ہے تمام درود و سلام بے شمار درود و سلام آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی ذات مقدسہ جے مت باواز بولن چو الصلاۃ باواز بولن تڑپ پیدا کیو تڑپ پیدا کیو تڑپ پیدا کیو الصلاۃ ہیرو آواز گونجے الصلاۃ تاں جو آواز ان میک میں اچھے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ اللہ تعالی پانچ پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے وڈو شان مقام عطا فرمائے ہیں دنیا کے تخت تے مبعوث فرمایا ہے سرکار جے صدقے سرکار جے صدقے ایمان ملیو ایمان ملیو نا سرکار جے صدقے ماں چوان صدقے تما چو ایمان ملیو سرکار جے صدقے سرکار جے صدقے سرکار جے صدقے قران چو ملیو سرکار جے صدقے چو قران قران ملیو سرکار جے صدقے رمضان ملیو سرکار جے صدقے رحمان ملیو اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب جے صدقے ہن امت یعنی اسا متھا تمام کرم مہربانی فرمائیو ہیں اللہ تعالی فرمائے تو اللہ تعالی فرمائے تو قد افلح من تزکا قد افلح من تزکا اللہ تعالی جی ایک اہڑی نعمت ہے جن جی تلاش اللہ تعالی جی ایک اہڑی نعمت ہے جن جی تلاش ہر ایک کے ہوندی ہے وہ کیڑی نعمت ہے ان نعمت جو نالو شاہ ان نعمت جو نالو ہے کامیابی ہر کہ جی سوچ ہوندی ہے نا مکھے کامیابی ملے ہر کو سوچیندو رہندو ہے تما کامیاب تھا مکھے کامیابی ملے ان نعمت جو نالو ہے کامیابی کوئی مالدار تھن کے کامیابی سمجھے تو کہجے نزدیک کہجے نزدیک تخت و تاج و مالک ہوجن کامیابی ہے کوئی سمجھے تو وڈے عہدے تے پہنچن کوئی سمجھے تو وڈے عہدے تے پہنچن کامیابی ہے جے کنے جے کنے مالدار ہوجن کامیابی ہو جے عادت قارون وڈو کامیاب ہو جے چارز کم جے کنے مالدار ہوجن کامیابی ہو جے ہاں
جیکڈ مالدار ہو جن کامیابی ہو جیاں تو قارون وڈو مالدار ہو جیکڈ تخت و تاج جو مالک ہو جن کامیابی ہو جیاں تو نمرود وڈو کامیاب ہو جیاں چھو جو ہو نمرود روئے زمین جو بادشاہ ہو جیکڈ وڈے عہدے تے پہنچن کامیابی ہو جیاں تو یزید ملعون کامیاب ہو جیاں چھو جو ہو وڈو عہدیدار بڑھجی بیٹھو ہو پر انن سبنی تے قارون نمرود یا یزید پر انن سبنی تے ہمیشہ سدین کھا وٹھی لانت وسندی رہے تھی معلوم تھو دا کامیابی کا بیشیا ہے معلوم تھو دا کامیابی کا بیشیا ہے جیکے اللہ تعالیٰ کامیابی فرمائے وہ حقیقی کامیابی ہے جیکے اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے قد افلح من تزکا زکا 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 تحقیق وہ کامیاب تھو اللہ تعالیٰ فرمائے تو تحقیق وہ کامیاب تھو جو مراد کے پہتو جائے پہنچے دل جو تذکیوں کہو جے پنجو دل جو تزکیو کیو جے پنجی دل کے پاک کیو وذکر رسم ربی فصلا اللہ تعالیٰ اگتے فرمائے تو وذکر رسم ربی فصلا جے پنجے رب جو لالو وٹھی جے پنجے رب جو ذکر کرے نماز ادا کئی اگتے اللہ تعالیٰ فرمائے تو بل تو سرون الحیات الدنیا بلکہ دنیا جی حیاتی فانی ہے بلکہ دنیا جی حیاتی فانی ہے والآخرت خیروں اب کا اگتے اللہ تعالیٰ فرمائے تو اے آخرت بہتر آہے اے آخرت بہتر آہے باقی رہنواری بکاواری جاگے لائے ہو ان آیات کریمہ میں اللہ تعالیٰ حقیقی کامیابی جو رس لئی رہے ہو چار ذکر میں آیات کریمہ میں اللہ تعالیٰ حقیقی کامیابی جو رس پان دئی رہے ہو ہر انسان کامیابی جی تلاش کرے رہے ہو انسان کامیابی جی تلاش کرے رہے ہو پر اللہ تعالیٰ فرمائے حقیقی کامیابی چارز کم پر اللہ تعالیٰ تے فرمائیو حقیقی کامیابی دنیا و آخرت جی کامیابی انہیں مومن اکھائی حاصل تھی دی جے کو مومن پانجی دل کے برے اکی دیکھا پاک کردو جے کو پانجی دل کے برے تصفر برے ارادے بری صحبت کھا پاک کردو جے کو پانجی دل کے ہر برائی کھا پاک کرے پانجی دل میں اللہ جو پانجی دل میں اللہ اللہ جو پانی دل سان ذکر کندو رہندو یعنی سرکار جی محبت یعنی سرکار جی محبت پانی دل کے باقی سے بڑھائی دو اے جے کا نماز سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سکھاریا ہے ان مطابق صحیح نماز ادا کندو رہندو تو وہ مومن ہی کامیاب تھی دو وہ مومن ہی کامیاب تھی دو مومن کی دنیا و آخرت میں حقیقی کامیابی حاصل تھی پاکائی ٹرن قسم جی آہے نمبر ایک وہبی پاکائی نمبر ب کسبی پاکائی نمبر ٹرے عطائی پاکائی نمبر ٹرے عطائی پاکائی وہبی پاکائی یمندی جام ہوجن وہبی پاکائی یمندی جام ہوجن جنہیں مولا علی مشکل کشا جی ولادت با سعادت تھی تے مولا علی مشکل کشا پنجوں اکھیوں نہ پیا کھولے جنہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام
جنہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام مولا علی جے متھا آیا مولا علی مشکل کشا پجو اکھیوں کھولیو سرکار جے چہرے انور جی زیارت کئی مولا علی کے اللہ تعالی جمدی جام بنایو ہے مولا علی کے اللہ تعالی جمدی جام بنایو ہے یہ ہے وحبی پاکائی نمبر ب قصبی فاقائی قصبی فاقائی ان کے چاہبو آہے جے کا پانچے کمتے موقوف جے کا پانچے کمتے موقوف جے اللہ ہے اللہ جے حبیب جی حبیب جے فرمان تے عمل کدو رہے اے پان کے ہر برائی کا بچائیں دو رہے ہمیشہ نیکی میں نیکی کندو رہے یا ہے قصبی فاقائی نمبر ٹرے عطائی فاقائی عطائی فاقائی وہ ہے جے کا کہیں کامل جی نظر ساس عطائی فاقائی وہ ہے جے کا کہیں کامل جی نظر ساس عطا تھے جنہیں پانجے کامل اکمل مرشد جی نظر کرم تھی دیا ہے تا دل پاکی زبن جی بھی دیا ہے جنہیں پانجے کامل اکمل مرشد جی نظر کرم تھی دیا ہے تا دل پاکی زبن جی بھی دیا ہے دل میں اللہ اے اللہ جے حبیب جی محبت جو نور پیدا تھی دعا ہے اللہ عزیز دوستو مسلم فلمن جا آمد آئے زوردار نعرہ جاپ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدری مرشد حسین رہبر حسین دوستو جلدی وہی رہو جلدی وہی رہو حکم آئے سب اللہ سب سب ہی جلدی وہی رہو وہی رہو وہی رہو دل دل سارے بدن جو بادشاہ ہے جے کنے دل صحیح آہے تو سجو بدن صحیح آہے جے کنے دل مردہ آہے تو سارو بدن مردہ آہے جیڑی طرح کو عاشق کو فرمائے زندگی زندہ دلی کا نام ہے
زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل خاک جیا کرتے ہیں۔ دل جی صفائی دل کے زندہ کرنا ہے، پاک دل وارا پاک دل وارا اہل ذکر وارا موت کھاں بعد بھی زندہ ہوندا ہے، اہل ذکر وارا موت کھاں بعد بھی زندہ ہوندا ہے۔ اللہ تعالی فرمائے تو بل احیاء ولکن لا تشعرون، مومن شہادت کھاں بعد بھی زندہ ہیں، مومن شہادت کھاں بعد بھی زندہ ہیں، چھو جو مومن پاک دل وارو صاف دل وارو ہے، ائیں گندی دل وارو مردہ جے مثل ہے، ائیں گندی دل وارو مردہ جے مثل ہے۔ اللہ تعالی فرمائے تو اموات غیر احیاء، زندہ کافر زندہ کافر مردن وانگر آہن، یعنی زندہ ناہن، زندہ کافر مردن وانگر آہن یعنی زندہ ناہن۔ اللہ تعالیٰ فرمائے تو انکا لا تسمع الموتا، اوہاں انہاں مردہ دل کافرن کے اللہ جو کلام نتھا بدھائے سکو، گندی دل گندی دل جی صفائی گندی دل جی صفائی بن شین ساتھی دیا ہے، گندی دل جی صفائی بن شین ساتھی دیا ہے۔ عبادت نمبر ایک عبادت و ریاضت یا کہیں کامل جی نظر کرم سان، گندی دل جی صفائی بن شین سا تھی دیا ہے، یا عبادت و ریاضت سان سائن نمبر بے کہیں کامل جی نظر کرم سا نگاہ کرم سا عبادت سا عبادات سا دل جی صفائی آہستہ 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 تھی دیا ہے، مگر کہیں کامل جی نگاہ کرم سا مگر کہیں کامل جی نگاہ کرم سا وہ یو چوڑ پاندو پانجے کامل اکمل مرشد جی نظر سا ایک نظر سا دل پاک صاف بن جی بھی دیا ہے۔ جیڑی طرح گندی زمین جیڑی طرح گندی زمین ان شہر سا پاک تھی دیا ہے۔ نمبر ایک پانی جے دھون سا آئیں، نمبر ب سج جی روشنی سا ایڑی طرح اساں جی دل شاہ عبادت جے پانی سا پاک تھی دیا یا کہ کامل اکمل جی نورانی نظر سا پاک تھی دیا۔ قد افلح من تزکا، تحقیق وہ کامیاب تھو جے پانچے دل جو تزکیو کیو۔ سرکار فرمائن تھا سرکار جی حدیثہ ان انس بن مالکن قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشیطان وادع ختمہ على قلب ابن آدم فان ذکر اللہ خنس وان نسی التکم قلبہ فذلک الوسواس الخناس۔ روایت ہے انس بن مالک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان آدم علیہ السلام جی اولاد وسوسہ پیدا کردو ہے، جدہ مومن اللہ جو ذکر کردو ہے تو شیطان ملعون بھجی بھی دو ہے، جدہ مومن اللہ جو ذکر کا کافر تھی دو ہے تو شیطان انہ جی دل میں داخل تھی دو ہے، انہ جی دل میں وسوسہ پیدا کردو ہے، یعنی سرکار فرمائے یہ شیطان وسوسہ وجھڑا وارو خناس بدبختہ ہے، یعنی آنے جی دل اللہ جے ذکر سا اللہ جے ذکر کرنے سا پاک تھی دیا ہے، اللہ جے ذکر کرنے سا بانو ہر وسوسے
بچی بھی دعا ہے او ان مومن کی حقیقی کامیابی حاصل تھی دی ہے سبحان اللہ مایو عرض کم نہ دل جی پاکائی بن طریقن سا تھی دی ہے ایک عبادت ریاضت سا بھی کہیں کامل اکمل جی نظر سا عبادت سا تھی دی ہے تا آہستہ آہستہ تھی دی ہے مگر کہیں کامل اکمل جی نظر سا دل پاک صاف ایک نظر سا تھی دی گرمی جی موسم ان موضوع کے انشاءاللہ بے کہیں جمعے دی ہلائے گرمی بھی تمام گھنی ہے پر مولا علی جے سجن غلامن کے گرمی چھا کرے مولا علی جے سجن غلامن کے گرمی چھا کرے گرمی کی طاقت آ ہے ہیڈوں گرمیاں وری ہیڈوں عشقواری گرمی اے تڑپ پیدا تھیا گرمی ہے توڑ گرمی کیا ٹوٹن دی ذکر اللہ سا ٹوٹن دی جڑے اللہ تعالی جی اسم نالے جی ضرب ضرب لگانی گرمی جو زور ٹوٹن دو چاو اللہ ہو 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 جے قلب تے پاجے کامل اکمل مرشد جی آنگو لگلا ہو چوے اللہ ہو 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 پانچے مرشدن جی کرامت دکھارے ہو دنیا وارن کے مائیو ادھائن تو چھایا ایڈی گرمی میں مانو ویارے دکھارے ہو ایڈی حبس گرمی میں مانو ویارے دکھارے ہو منجھن جو فتنے وارے دور میں جلسن کے لیے جو کامیاب کندو تو جو اسا جو کامل اکمل مرشد کندو او تا مہینن جا مہینہ زور ہنی ہنی ہیترین جماعتن کے گڑو کرے کرے تھکی بہودان او بھی اترا مانو جترا جمعے دے جنتا اترا بھی گڑو نتھی دان پر جاتے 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 مرشد حسین کمبر وارے جو جائے میدان میں نارو لگا دوا تو انہیں نارے سا نارے سا ہزارے گناہگار ہوتے پہچی ویدان یہ آئے مرشد حسین کمبر وارے جی کرامت کرامت یہ شان ہے خدمتگاروں کی یہ شان ہے خدمتگاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے مجھے چمن جو مقصد ہی ہوا ہے پانچے دل بر نبی کے نائے رٹھو پانچے دل بر نبی کے نائے رٹھو انجے نور جی جھلک رسن تھا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے این نور یا رسول اللہ تیرا سب گھرانا نور کا انجے کا نور جی جھلک رسن تھا انجے آلو اولاد کے رسن تھا محمدی سچی سیرت محمدی رنگ رسن تھا آل بیت مصطفیٰ کے رسن تھا دنیا دیوانی برجی وجہ پرے چہے وقت میں سرکار مدینہ جلو افروز ہودا ان وقت جو چھا عالم ہودو ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا یہ شان ہے خدمتکاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا
پیدا کیو اللہ اکبر جو نارو اڑو تا بلند کیو تما سننی آہو تما یا رسول اللہ چمڑا وارا آہو اسا سب سچے عقیدے سچی محبت وارا آہو ان نارے کے اڑو بلند کیو تا دنیا وارن کی خبر پائے نعرے تکبیر وارا زندہ ہیں انا اللہ اکبر وارا پاکستان میں زندہ ہیں نعرے تکبیر بے دفعہ چو اللہ اکبر نعرے تکبیر چو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت تاج دار ختم نبوت آوازیں بلند چاہو زندہ باد زندہ باد تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت لے دفعہ چاہو زندہ باد تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت سیدی مرشدی تو یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی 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 غلام ہیں غلام ہیں آوازیں بلند ہتن کے لہرائیو غلام ہیں غلام ہیں تو یا رسول اللہ اساکھے کہ نیکی دے نازا نہ نماز دے نازا نہ روزے دے نازا نہ نیکی دے نازا یا رسول اللہ نازا ہے تاواں جی غلامی دے نازا ہے غلام ہے غلام ہے بازے بولن غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول غلام یہ رسول غلام یہ رسول نہ ہو جو عشق مصطفیٰ جو زندگی فضولا جو بغیر عشق مصطفیٰ جے زندگی کم جی نہ ہے جے میں عشق مصطفیٰ نہ ہے وہ ٹھلو آہے لجی دل مردہ ہے وہ خدا تائیں پہتل نہ ہے جے میں عشق مصطفیٰ ہے جی طرح کو عاشق تو فرمائے انہی اللہ تائیں نہ پہنچی سکتے اللہ اللہ کہنے سے اللہ نہیں ملتا اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں یہ اللہ والا سرکار تائیں پہنچائیں دار سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ پہنچے رب اللہ تعالیٰ تائیں پہنچائیں دار غلام یہ رسول میں غلام یہ رسول میں نہ ہو جو عشق مصطفیٰ جو زندگی فضول ہے نہ ہو جو عشق مصطفیٰ نعرہ تحقیق نعرہ مرشد حسین رہبر حسین مرشد حسین رہبر حسین سمجھیو عاشق سمجھدا یہ اشارو دیدم تو عاشق سمجھدا ملا دون پر مولوی جو دماغ ان اشارے سا چکر کھائی دو تردو تہنے نارے سا عشق وارو محبت وارو تردو ہے در ہے در ہے در للکا للکا پیدا کر چھو جو ہی نارو تمہاں کی لگین اٹھائے تو مولا علی جی سچی سیرت آہد اسا سنن یا رسول اللہ چمڑ وارن میں یا ہے وہ نارو زور سان لگا جوش سان لگا للکار سان لگا ہے ہے در ہے در ہے در ہے در ہے در کیڑ ہوا تا منافق کیڑ ہوا جائے میں فلمیں
جائے اجتماع میں مولا علی جو نارو لگ دو آتا منافق جا کند بھجی بودا عاشقن جو دل اٹھر دیو آہن جنہ دل اٹھر دیو آہن تا پوچھو پوچھو چھاچو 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 حیدر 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 سرکار تمام صحابہ کرام جا مولا آہن مولا علی بھی تمام صحابہ کرام ایمان وارن جو مولا آہے من کنت مولا جس نے فرمایا سرکار نے فرمایا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے سرکار تمام ایمان وارن جا مولا ہن تو مولا علی بھی تمام ایمان وارن تمام صحابہ کرام جو مولا ہے صدیق جو مولا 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 جو علی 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 حیدر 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 سرکار جو فرمانا جے جو ماں مولا ہے ان جو علی بھی مولا ہے سرکار صدیق اکبر فاروق اعظم عثمان غنی تمام صحابہ جا کرام جا مولا ہے تو مولا علی بھی تمام صحابہ کرام جو مولا ہے وہ چمڑو پوندو صدیق جو مولا جو علی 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 باوازے بول للکار سا چل تو صدیق اکبر خوش تھے صدیق جو مولا مولا جو علی علی صدیق جو مولا مولا صدیق جو مولا مولا صدیق جو مولا مولا فاروق جو مولا مولا فاروق جو مولا مولا عثمان جو مولا مولا عثمان جو مولا مولا عثمان جو مولا مولا تمام صحابہ جو مولا مولا تمام صحابہ جو مولا مولا تمام تابعین جو مولا مولا تمام تبع تابعین جو مولا تمام اولیاء صالحین جو مولا جو علی علی تمام اولیاء صادقین جو مولا ہر ولی جو مولا ہر ولی جو مولا داتا جو مولا داتا جو مولا پیران پیر جو مولا پیران پیر جو مولا پیران پیر جو مولا جو علی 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 داتا جو مولا بھٹائی جو مولا لال شہباز کلندر جو مولا اور جو علی حتم کے پرچم پڑھائے لال شہباز کلندر جو مولا ہر سنی جو مولا ہر سنی جو مولا ہر ایمان وارے جو مولا ہر ایمان وارے جو مولا جو اسائیں تمہاں جے پیر جو مولا جو اسائیں تمہاں جے پیر جو مولا جو دستگیر جو بھی مولا دستگیر کے فیض ملے ہوا تو مولا علی کھاں ملے ہوا دستگیر پیران پیر منگ دعا تو مولا علی جو منگ دعا ہر ولی کے فیض ملے ہوا تو مولا علی جو دروازے کھائیں ملے ہوا ہر ولی جو مولا جو ہر ولی علی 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 حیدر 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 چوساں جے پیر جو مولا چوساں جے پیر جو مولا حیدر حیدر مائی کھڑی جو حیدر حیدر حیدر